بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج کی ویڈیو کا موضوع درے شہوار نام کا مطلب کیا ہے, لکی نمبر, لکی دن, لکی رنگ, لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات. مزید ویڈیو دیکھنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. نام درے شہوار, معنی بہت بڑا موتی, جنس لڑکی, زبان عربی, مذہب مسلم, لکی نمبر 7. لکی دن اتوار, منگل, جمعرات. لکی رنگ سنہری, نارنجی, سرخ. لکی پتھر سبز قیمتی پتھر. لکی دھاتے تانبا. درے شہوار نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے. درے شہوار نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے. درے شہوار نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 7 مانا جاتا ہے. درے شہوار نام کا مطلب بہت بڑا موتی ہے, جبکہ خوش قسمت دنوں میں اتوار, منگل, جمعرات شامل ہے. خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے تانبا شامل ہے. درے شہوار نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سنہری, نارنجی, سرخ شامل ہے. درے شہوار نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں سبز قیمتی پتھر شامل ہے. اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں, عمل انفو ٹی وی کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں. شکریہ.